أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ساحل کہتا ہے ٹخنے کے نیچے چادر لٹکائیں تو اس کا کیا حکم ہے؟ پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ جو کپڑا ٹخنے سے نیچے ہے ففی النار, یہ آگ میں. اور یہ مسئلہ اتنا خطرناک ہے, یہ مسئلہ اتنا شدید ہے کہ امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا جو شدید بیماری کی کیفیت, بستر مرگ پہ ہیں, وفات کا وقت ہے, شہادت کا جان پینے لگے ہیں, حملہ ہو چکا ہے, زخمی ہو چکے ہیں, لہو بہ رہا ہے, حکیم کہہ گیا ہے وصیت کر دیں, آپ کا آخری لمحہ کسی وقت بھی آنے والا ہے, اس حالت میں ایک شخص کو دیکھتے ہیں جو ان کے پاس سے ہو کے واپس جا رہا اور اس کا کپڑا ٹخنے سے نیچے ہے. اس حال میں بھی برداشت نہیں ہوا, کہیں سے واپس بلاؤ, اور واپس بلا کے کہتے ہیں کہ بھتیجے اپنے کپڑے کو اپنے ٹخنے سے بلند کر, تیرا دل بھی پاک رہے گا, تیرا کپڑا بھی پاک رہے گا. مرد کے لیے حکم ہے اس کا ٹخنا ہمیشہ ننگا رہے. کچھ لوگوں آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں آتے ہیں تو پینٹ فولڈ کر لیتے ہیں, مسجد سے نکلتے ہیں تو پینٹ نیچے کر لیتے ہیں, جیسے زبان حال سے اپنے عمل سے یہ بتانا چاہتے ہوں کہ اللہ کی بات صرف مسجد میں مانی جائے گی, مسجد کے باہر اللہ کی بات نہیں مانی جائے گی. راضی رہے رحمان, ناراض نہ ہو شیطان. اینی مولویاں دی مان لو تو اینی پھر آپ دی مان لو تو دونوں کا راضی رہن, یہ اسلام نہیں ہے, یہ دین نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا, اب نماز کے ٹائم پہ اس کو فولڈ نہ کیجئے بلکہ درزی کے پاس جا کے اس کو کٹوا دیجئے کہ یہ مستقل آپ کا ٹخنا ننگا رہے. مرد کے لیے یہی حکم ہے. عورت کے لیے حکم کیا ہے؟ وہ اپنے کپڑے کو نیچے کرے, اس کی ایڑی چھپی ہوئی ہو, اس کے چلتے ہوئے بے پردگی نہ ہو, لیکن مرد کے لیے حکم ہے کہ اس کا ٹخنا ننگا رہے. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.